یسوع خزانے کے سامنے بیٹھ کر لوگوں کو اس میں سکے ڈالتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ بہت سے دولت مند بہت زیادہ رقمیں ڈال رہے تھے۔ ایک غریب بیوہ آئی اور اس نے دو ادھیلے یعنی ایک تانبے کا سکہ ڈال دیا۔ اس پر یسوع نے اپنے شاگردوں کو بلا کر کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں، خزانے میں دولت ڈالنے والوں میں سے اس بیوہ نے سب سے زیادہ ڈالا ہے، کیونکہ سب نے اپنی خوشحالی میں سے کچھ ڈالا، لیکن اس نے تنگی میں رہتے ہوئے بھی زندگی کے لیے اپنے پاس جو کچھ تھا وہ سب دے ڈالا۔